दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म सऊदी अरब में हैं, जहां वो रियाद में होने वाली गैर मामूली मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर ने कहा है कि हुकूमत अगले 3 से 4 साल के दौरान मुल्क से यरकान का खात्मा करना चाहती है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के वज़ीर ने मेहनत कशों की ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए इक़दाम करने का यकीन दिलाया है। पंजाब हुकूमत ने स्मोग में इजाफे के बायस सूबे के 4 अजला में आज से रोज़ाना रात 8 बजे मार्केटें बंद करने का फैसला किया है। जापान में लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा शिगेरू इशिबा दूसरी मरतबा मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो गए हैं। फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी और तामीरी इदारे ने गज़ा में शदीद क़हत से ख़बरदार किया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जो सऊदी अरब में हैं, आज रियाद में होने वाले अरब इस्लामिक ममालिक के गैर मामूली सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास से अपने खिताब में वज़ीर-ए-आज़म गज़ा और फ़लस्तीन के दीगर इलाक़ों में इसराइल की ज़ालिमाना कार्रवाइयों पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। अरब इस्लामिक सरबराह इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी अरब के वज़ीर सरमायाकारी खालिद बिन अब्दुल अज़ीज़ अल फालेह और मुस्लिम वर्ल्ड लीग के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकातें भी मतवक्को हैं। शहबाज शरीफ ने एक्स पर अपनी पोस्ट में लिखा कि सरबराह कॉन्फ्रेंस में गज़ा में तेज़ी से बिगड़ती सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा और फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के लिए एक आवाज़ होकर बात करेंगे और इलाक़ाई अमन के लिए इज्तिमाई मुतालबा का अयादा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म फ़लस्तीन के नस्ल-ए-आइन के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का अयादा करेंगे और गज़ा में नस्ल कुशी के फौरी खात्मे और ख़ित्ते में इसराइल की जारी मुहिम जुई को फौरी रोकने का मुतालबा करेंगे। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम के आलमी तहफ़्फ़ुज़ और 4 जून 1967 की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम पर भी ज़ोर देगा, जिसका दारुल-हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। शहबाज शरीफ आलमी रहनुमाओं की 2 रोज़ा मौसमियाती कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए कल आज़रबाईजान के दारुल-हुकूमत बाकू का भी दौरा करेंगे, जो अक़वाम मुत्तहिदा की 29वीं मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस के हिस्से के तौर पर मुनक़्क़िद हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म मसावात के राइज असूलों पर मबनी माहौलियाती यकजहती और इंसाफ के लिए भी भरपूर ज़ोर देंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि नई अमरीकी इंतज़ामिया मशरिक़ वुस्ता में क़याम अमन की कोशिशों को तक़वियत देने के लिए अपना किरदार अदा करेगी। रियाद में दूसरी मुश्तरका अरब इस्लामी कॉन्फ्रेंस के लिए वज़राए ख़ारिजा की कौंसिल के इब्तिदाई इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के लिए उनका साथ देने की अखलाक़ी और कानूनी ज़िम्मेदारी पूरी करने के लिए अभी से काम करने पर ज़ोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमें गैर मुज़लज़ल सियासी अज़्म और मुकम्मल इत्तेहाद का मुज़ाहरा करने और मौजूदा सूरत हाल से मौसर अंदाज में निमटने के लिए ठोस इक़दामात करने की ज़रूरत है। उन्होंने गज़ा और ख़ित्ते में फ़ौरी और गैर मशरूत जंगबंदी को यकीनी बनाने, फ़लस्तीनियों के लिए बिला रोक टोक इंसानी इमदाद को यकीनी बनाने के अलावा इसराइल पर अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी और तामीरी इदारे की कार्रवाइयों में खलल डालने से बाज रहने पर जोर दिया और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली पर जोर दिया कि वह अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी और तामीरी इदारे की इमदादी सरगर्मियाँ जारी रखने के अमल को यकीनी बनाए। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा है कि हुकूमत का मकसद अगले 3 से 4 सालों के दौरान मुल्क से यरकान का खात्मा करना है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक इजलास से खिताब करते हुए कहा कि इस मकसद का हसूल मुमकिन है क्योंकि मिस्र ने 3 साल में कामयाबी से यरकान का खात्मा किया। एहसन इकबाल ने यह भी बताया कि ज़ैबियत से मुतालिक वज़ीर-ए-आज़म का इक़दाम भी शुरू किया जाएगा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस मर्ज़ के न सिर्फ इलाज मुआलजे बल्कि बड़े पैमाने पर अवामी आगही के ज़रिए हिफाजती इक़दामात पर भी तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने कहा इस तरीक़ाकार से बीमारियों की रोकथाम में मदद मिलेगी। बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों के वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन ने मेहनत कशों की ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए इक़दाम करने की यकीन दहानी कराई है। आज इस्लामाबाद में मेहनत कशों की सह फ़रीक़ी कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मेहनत कशों की लगन और अज़्म हमारी कौमी तरक्की में इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जिनकी खिदमात ने इज्तिमाई तरक्की की बुनियाद डाली। उन्होंने कहा उनकी सेहत और फलाह बहबूद का तहफ़्फ़ुज़ न सिर्फ एक अखलाकी ज़िम्मेदारी है बल्कि हुकूमत की हिकमत अमली का लाजमी हिस्सा है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
وزیر داخلہ محسن نقوی نے رائے کا دورہ کیا اور تبلیغی جماعت کے ممتاز عمائدین سے ملاقات کی۔ انہوں نے بیرون ملک سے سالانہ تبلیغی اجتماع میں شریک ہونے والوں سے بھی ملاقات کی اور اسلام کے لیے ان کی خدمات کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام کی تبلیغ کرنے والے اس دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہوں گے۔ اس موقع پر پاکستان کی یکجہتی اور ترقی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل توانائی کے شعبے کی ترقی کے لیے نجی کمپنیوں کی معاونت کر رہی ہے۔ ان کوششوں کے حصے کے طور پر لکی سیمنٹ نے ایک ہائبرڈ ونڈ اور شمسی توانائی کا منصوبہ بنایا ہے جو ماحول دوست بجلی پیدا کرے گا۔ اس سے پہلے کراچی میں بھی لکی سیمنٹ نے 42.8 میگا واٹ کا شمسی توانائی پلانٹ قائم کیا ہے۔ پنجاب حکومت نے بڑھتے ہوئے سموگ کے مسئلے کے باعث لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد اور ملتان سمیت صوبے کے 4 ضلعوں میں آج سے روزانہ رات 8 بجے مارکیٹیں بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل تحفظ ماحولیات عمران حامد شیخ کی طرف سے جاری ایک نوٹیفیکیشن کے مطابق یہ پابندی اس ماہ کی 17 تاریخ تک جاری رہے گی۔ یہ فیصلہ سموگ کے مریضوں کی بڑھتی تعداد سے متعلق عدالت کے ایک فیصلے پر عمل درآمد کے لیے کیا گیا ہے۔ روس کے سفیر البرٹ خریف نے آج وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ پاکستان روس کے ساتھ صحت، تعلیم اور ثقافت کے شعبوں میں تعلقات مضبوط بنانا چاہتا ہے۔ روسی سفیر نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ روسی اور پاکستانی ماہرین آئندہ ہفتے اسٹیل مل کی بحالی پر آن لائن بات چیت کریں گے، جس کے بعد روس کا وفد اسٹیل مل کا دورہ کرے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تجویز پیش کی کہ اگر اسٹیل مل کا نیا پلانٹ لگایا جائے تو یہ بہتر ہوگا، کیونکہ یہ معیشت کو مستحکم کرنے کے ساتھ روزگار کے مزید مواقع پیدا کرے گا۔ خیبر پختونخوا کے 3 اضلاع میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم جاری ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک اور لکی مروت کے ضلعوں میں شروع کی جانے والی انسداد پولیو مہم کا یہ دوسرا مرحلہ ہے۔ اس مرحلے کے دوران 5 سال تک کی عمر کے 7,44,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ تینوں اضلاع میں پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر ہر بچے کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گی۔ پولیو کے قطرے پلانے والی ٹیمیں بس اسٹاپ اور عوامی مقامات پر بھی موجود ہوں گی۔ پولیو ٹیموں کی حفاظت کے لیے 6,000 سے زائد سیکورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے علاقے سوپور میں گزشتہ 2 روز کے دوران بھارتی فوج نے 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کی جاری کردہ تازہ رپورٹ کے مطابق جنوری 1989 سے اب تک قابض بھارتی فوج نے 96,300 سے زائد کشمیریوں کو شہید کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ اس طرح کی ظالمانہ کارروائیوں سے کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حصول کے جذبے کو کمزور کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ادھر لبنان کے دارالحکومت بیروت کے شمال میں الماد گاؤں پر اسرائیل کے فضائی حملے میں 7 بچوں سمیت 23 افراد شہید ہو گئے ہیں۔ اسی طرح شام کے دارالحکومت دمشق میں بھی ایک رہائشی عمارت پر اسرائیلی فضائی حملے میں 7 شہری شہید ہو گئے۔ جاپان میں لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما شگیری ایشابا دوسری مرتبہ ملک کے وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں۔ 67 سالہ شگیری ایشابا نے جاپان کے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے 221 ووٹ حاصل کیے۔ وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے دونوں ایوانوں کا اجلاس آج منعقد ہوا۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ادارے نے شمالی غزہ میں شدید قحط کے حوالے سے خبردار کیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ادارے نے اس خطرناک صورتحال کی روک تھام کے لیے آئندہ چند روز میں فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ انسانی امداد کی فوری، محفوظ اور بلا تعطل رسائی اور جنگ بندی اب انتہائی ضروری ہیں۔ ریڈیو پاکستان دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر نامور گلوکار اے نیر کی برسی کے سلسلے میں ایک میوزیکل فیچر نشر کرے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے جبکہ پہاڑی علاقے صبح اور رات کے دوران سرد رہنے کا امکان ہے۔ تاہم گلگت بلتستان میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش اور موسم جزوی طور پر ابر آلود رہنے اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کے میدانی علاقے اور پنجاب کے اکثر علاقے سموگ کی لپیٹ میں رہیں گے جبکہ صبح اور رات کے اوقات میں شدید دھند بھی چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور کوئٹہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 25، کراچی 33، پشاور 19، گلگت 16، مری 12، سری نگر 14، جموں 25 اور لیہ 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم سعودی عرب میں ہیں جہاں وہ ریاض میں ہونے والی غیر معمولی مشترکہ عرب اسلامی سربراہ کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر نے کہا ہے کہ حکومت اگلے 3 سے 4 سال کے دوران ملک سے یرکان کا خاتمہ کرنا چاہتی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے وزیر نے محنت کشوں کی زندگی بہتر بنانے کے لیے اقدامات کرنے کا یقین دلایا ہے۔
پنجاب حکومت نے سموگ میں اضافے کے باعث صوبے کے 4 اضلاع میں آج سے روزانہ رات 8 بجے مارکیٹیں بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔